السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا مزبان چوہدری صبر شیراز، اس ٹائم بھی ناظرین بٹ سیڈی اینڈ نفیس گراؤنڈ سوار ضلع مقرزاد کشمیر میپڑ کوٹی روڈ. ناظرین چوہدری ٹی وی نے اونر قادر صاحب نے آج 2 سال کمپلیٹ کیے ہیں. انہوں نے کہہ کے نمنیا نفیس میں انٹری کرنا تک ہو ناظرین اس ٹائم کی پسند کر ہی رہے ہیں، لیکن نکی کیک ناظرین اس ٹائم کیک وہ چاہیے نا جسے نام نکل جاؤ. ناظرین ناظرین ویٹ کیٹ ناظرین کیک تک سکنا ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہوتا ہوں. ناظرین مجھے تکنے کیڑا کیک پسند ہے اس ٹائم. ناظرین کیک جڑا ویٹ ہے وہ مینا جڑا ہی کیا ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، اسے ناظرین لکھائی بھی جیسی کے او ٹی ٹی وی 2 ایئرز کمپلیٹ بہت لکھا ہو چکی ان شاء اللہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت کیک ہے. آج قادر بھائی سرپرائز دے سو فون کر سا گل بات کر سن کہ وہ ٹی ناظرین لکھن گیا تاکہ وہ بھی اگر ٹی وی لکھ سا 2 ایئرز کمپلیٹ سے لکھنا سی ہوئی تک نالے تو قادر بھائی کی جلدی کے زین بھائی کی دکھانے لیے کہ فون کرنے ہاں تو تکنے کا سوتا اللہ اگر مصروف نہ ہوئے تو ان شاء اللہ آدمی دساں باقی ان شاء اللہ ویڈیو سے ہماری تک ہو اگر ہماری ویڈیو سے اچھی تک لائک کرو اچھے کمنٹ کرو دعا میں کرنا اللہ تعالیٰ حق اور سچ لکھنے تفیق دے بولنے تفیق دے اور جڑی دعا میں علاقہ چکس والے چھ مسائل ہیں وہ جاگ کرنے نہیں تفیق کر دے ہے نا دل تک سکنے ماشاء اللہ کیا او ڈی ٹی وی ٹو کمپلیٹ کمپلیٹ نا دل سپیلنگ پورے کوڑ لکھے کے جواب بہت کم سی تے چلو امید کرنا اچھا جڑا گزری آج سردی بھی ہے نا جی بہت زیادہ ماشاء اللہ ویدر بھی تک سر نظر کیا وہ ڈی ٹی وی اونر قادر بھائی ہے نا دن میں اس ٹائم چھ کے جڑیا زین بھائی کو تک ہو السلام علیکم. ناظرین ہوں جنا زین بھائی دکان پہ دیکھ سکنے ہو انٹری کر سن انشاء اللہ زین بھائی ہاں قادر بھائی نہ نمبر ملا لگا ہوں میں اس ٹائم تک ہی سکنے ہو کوڑے نظر نمبر مل لی رہا تو بڑا خوش کرنے چلا تو ملا بھائی جی نمبر بھائی نہ ہوں لانا بھائی جی. وعلیکم السلام قادر بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ لگ کتھ ہے؟ وہ چوکے کیا کرنے بھائی جی سردی چ جی میں سردی چوکے کی کیا کرنے ہو؟ خیر سی جی. اچھا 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 بھائی زحمل دکانے پہ جناب کم سی بڑا ضروری کم ہے جناب کم کم ہونا ہے کوئی پرسنل گل ہونی ہے کوئی بندہ گل بات کرنا ہو ٹھیک ہے
جی جی الحمد للہ میں مان دسو سو ایک سرپرائز دے سو نکلا پوچھو جی قادر بھائی ساڑیاں موٹر سائیکل پر چھڑ کر رہے سی اجے کل بوبنگ سو کی دیو پوچھو اے ٹھیک ہے جناب بڑی مہربانی جزاک اللہ جی جی ہاں بارش ہونی ہے ناظرین قادر بھائی بھی آئی گئے ہم ماشاء اللہ آ گئے جی آ گئے جی قادر بھائی آ گئے قادر بھائی زندہ آباد سار سو وقت بڑے مند ہو ماشاء اللہ نو ملتے پوجی ہوئے ہو جی اندر کھڑے کے نو خیر ہے بارش نہیں ہونگی بارش نہیں ہونگی ہاں جی السلام علیکم میرے بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو جی ہیلو ٹکنے لگے بڑی بڑی ہستیاں سر کیا حال ہے ایک منٹ میں انسل ہو رہا پنجاب میں پوچھا چلو خیر ہے پائیے روٹا تو بڑا چلنا ماشاء اللہ بہت کھانا پیسے بوتل چلو جی بھائی جی پڑھ دو
رام نالے میں رام نالی ہیں پیار نال چلو کیا گل ہے قادر صاحب کھادا سا کھادا کھادا چلو کیا گل ہے ملا کرنا جی کی غصہ کرنے ہو اچھا جناب اللہ سے ترقی دے ویڈیو کرنے کا بند ہونے اللہ حافظ چلو اپنا دیسی جگاڑ کرتے ہیں جل ہوں دیسی چکار چھو.